بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسلاميات ابو القاسم کشیری شیخ فرید الدین عطار خواجہ نظام الدین اولیاء کثیر الانتخابی سوالات آج ہم جانیں گے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ تعالیٰ علیہ کا لقب ہے الف گرشکر ب فرید الدین اور جیم سلطان الاولیاء اور دال ہے گنگ بخش ان کا لقب ہے سلطان الاولیاء. اس کے بعد آگے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی جائے پیدائش ہے جز الف بدایون جز بے دہلی جز جیم بخارا جز دال سمرقند جس کا صحیح آنسر ہے بدایون. اس کے بعد آگے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ تعالیٰ علیہ کو خصوصی دسترس یعنی مہارت حاصل تھی جز الف علم الانساب پر جز بے علم الاسوار پر جز جیم علوم القرآن پر جز دال علم النجوم پر جس کا صحیح آنسر ہے علم الانساب پر. آگے علوم القرآن پر معذرت چاہتے ہیں عزیز طلبہ اکرام علوم القرآن پر حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی دسترسی علوم القرآن پر. اس کے بعد آگے دیکھیے گا حضرت ابو القاسم شیخ کشیری رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کی مشہور تصنیف ہے جز علی رسالہ کشیریہ جز بے کشف المحجوب جز جیم پندرہ جز دال راحت القلوب جس کا صحیح آنسر ہے رسالہ کشیریہ. اس کے بعد آگے سنیے گا آخری آبجیکٹیو ہے آخری مروضی ہے حضرت شاید فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ تعالیٰ علیہ کی مشہور تصنیف ہے جز علی تذکرات الاولیاء جز بے احیاء العلوم جز جیم مثنوی معنوی جز دال کشف المحجوب جس کا صحیح آنسر ہے تذکرات الاولیاء. عزیز طلبہ اکرام آج کا سبق یہیں پر اختتام پذیر ہوا. السلام.